अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। उम्मीद है कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। प्यारे बच्चों, आज जो क्लास हम पढ़ने जा रहे हैं वो है जमात 5वीं ता 8वीं, यानी क्लास 5th to 8th। प्यारे बच्चों, हमारा जो आज का मजमून है वो है उर्दू ग्रामर। उन्वान है इस्म निकरा की किस्में। प्यारे बच्चों, इस्म निकरा की किस्म पे हमने कल एक क्लास लिया जिसमें हमने पढ़ा इस्म निकरा की 8 किस्में होती है। प्यारे बच्चों, आपने याद रखा होगा जो इस्म निकरा की पहली किस्म है उसको इस्म ज़ात कहते हैं, जो दूसरी किस्म है उसको इस्म मसदर कहते हैं, जो तीसरी किस्म है उसको हासिल मसदर कहते हैं। प्यारे बच्चों, इस तरह जो चौथी किस्म है इस इस्म निकरा की उसे इस्म फ़ाल कहते हैं, और जो 5वीं इसकी किस्म है वो है इस्म मफ़ूल, और जो इसकी जो छठी किस्म है प्यारे बच्चों वो है इसमें जमा, और 7वीं है इसमें मुआवजा, और लास्ट पे 8वीं जो है इसमें हालिया। प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आपने अच्छी तरह से ये इसमें निकरा की 8 किस्में याद रखी होंगी। प्यारे बच्चों, कल के क्लास में हमने इसमें ज़ात पे बात की थी। प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आपने इसमें ज़ात अच्छी तरह से समझ लिया होगा कि इसमें ज़ात किसे कहते हैं। प्यारे बच्चों, आज का क्लास शुरू करने से पहले थोड़ा सा सरसरी हम कल के इस क्लास पे इसमें ज़ात पे नज़र डालते हैं। प्यारे बच्चों, आप गौर से सुनिएगा। प्यारे बच्चों, इसमें ज़ात वो इसमें निकरा। प्यारे बच्चों, इसमें यानी कि आम नाम जो होता है जिससे एक चीज़ की ज़ात दूसरी चीज़ से अलग समझी जा सकती है। मिसाल के तौर पर गाय, बैल, कलम, किताब, हाथी, शेर, चाकू, बंदूक, बाग, बागीचे, मस्जिद, मदरसा, सुबह शाम, काय काय, मैव मैव वगैरह। प्यारे बच्चों, ये तमाम अस्मा जो हैं ये आम चीज़ों, जगहों वगैरह के नाम है, लेकिन जिस चीज़ का नाम ले वो फ़ौरन दूसरी चीज़ से हमें मुख्तलिफ लगती हैं, क्योंकि इन इसमों से एक चीज़ की ज़ात दूसरी चीज़ की ज़ात से मुख्तलिफ समझी जाती हैं, क्योंकि इनमें कोई अबहम भी नहीं होता है। प्यारे बच्चों, इसी तरह से इसमें ज़ात जो हैं, मिसाल के तौर जो हमने इसमें मिसालें ली थी कल, बैल, गाय, बैल, कलम, किताब। प्यारे बच्चों, जब हम गाय का नाम सुनते हैं तो हमारे जहन में एकदम से आता है कि गाय हम अपने घरों में पालते हैं, यानी कि उसका एक मकसद होता है, यानी कि गाय पालने का मकसद होता है कि जो हमें दूध देती है। इस तरह से जो हम बैल पालते हैं उसका एक मकसद होता है क्योंकि हमें ये हल जोतने का काम आता है। या प्यारे बच्चों, इस तरह से कलम, जब हम कलम का नाम सुनते हैं या किताब का नाम सुनते हैं तो एकदम से हमारे जहन में, हमारे दिमाग में ख्याल आता है कि कलम क्या चीज़ है, कलम से हम लिखते हैं, किताब हम पढ़ते हैं। प्यारे बच्चों, हाँ, लेकिन जो ये इसम ज़ात हैं, मिसाल के तौर पर हमने यहाँ और एक मिसाल ली थी हाथी, शेर। प्यारे बच्चों, अगरचे ये दोनों जंगली जानवर हैं, दोनों ये वाइल्ड एनिमल है, लेकिन जो हाथी का जो रहन सहन, जो उसकी जो जिसामत है वो अलग तरीके से होती है, जो शेर की वो अलग तरीके से होती है। प्यारे बच्चों, इसी को इसमें ज़ात कहते हैं। प्यारे बच्चों, आइए अब आज का क्लास हम शुरू करते हैं, जिसमें आज हम इसमें मसदर के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। प्यारे बच्चों, इसमें मसदर। प्यारे बच्चों, अगर हम देखेंगे कि इसमें मसदर बनावट के लिहाज से अगरचे इसमें मसदर इसम की एक किस्म है, लेकिन फिर भी ये इसमें निकरा ही है, क्योंकि इसमें मसदर वो इसम है जो किसी काम के नाम को ज़माने के ताल्लुक के बगैर ज़ाहिर करे। प्यारे बच्चों, जो इसमें मसदर है इस कलमे से और कलमात बनाए जा सकते हैं, लेकिन खुद एक किसी कलमे से नहीं बनता है, क्योंकि जो इसमें मसदर होते हैं इसके आखिर में ना होता है, मिसाल के तौर पर हम लिखते हैं या बोलते हैं लिखना, बोलना, सीखना, पकड़ना, चलना, दौड़ना, हंसना, खेलना, पढ़ना, धोना वगैरह। प्यारे बच्चों, ये सब हैं जो हमने यहाँ मिसाल ली, लिखना, बोलना, सीखना, पकड़ना, चलना, दौड़ना, हंसना, खेलना, पढ़ना, धोना या सोना वगैरह। प्यारे बच्चों, ये सब इसमें मसदर हैं, लेकिन जो ये इसमें मसदर जो होते हैं इसका आखिर में ना होते हैं, लेकिन हर वो कलमा जिसके आखिर में ना हो मसदर नहीं हो सकता, यानी कि सब जिस लफ्ज़ के आखिर में ना हो सब लफ्ज़ इसमें मसदर नहीं हो सकते हैं, क्योंकि हमने पहले पढ़ा कि ये इसमें मसदर वो इसमें है जो किसी काम के नाम को ज़माने के ताल्लुक के बगैर ज़ाहिर करे। मिसाल के तौर पर हम यहाँ देखते हैं ये कलमा तब ही मसदर कहला सकते हैं जब ये किसी काम के करने या सहने के नाम को ज़ाहिर करे। मिसाल के तौर पर हम यहाँ एक मिसाल लेंगे, चूना।
چونا، پیارے بچوں چونا یہ ایک چیز کا نام ہے، مصدر نہیں ہو سکتا. کیوں؟ اگرچہ اس کے آخر میں نہ ہے، کیونکہ یہ لفظ کسی کام کو ظاہر نہیں کرتا. یعنی کہ ہمیں یہاں یہ یاد رکھنا ہے کہ اصلی مصدر اس اسم کو کہتے ہیں جو کسی کام کو زمانے کے تعلق سے کسی کام کو ظاہر کریں. لیکن یہاں چونا ہے، اس کے آخر پر بھی نہ ہے، لیکن چونا اسم مصدر نہیں ہے کیونکہ یہ کام کو ظاہر نہیں کرتے ہیں. یہاں یہ چیز کو ظاہر کرتے لیکن کام کو ظاہر نہیں کرتے ہیں. پیارے بچوں اسی طرح سے اس کی یہ کسی چیز کا نام ہے، کسی کام کا نام نہیں ہے. دوڑنا مصدر ہے. پیارے بچوں اسی طرح ہم دیکھیں گے دوڑنا مصدر ہے کیونکہ یہ لفظ کسی کام کے نام کو ظاہر کرتے ہیں. مثال کے طور پر ہم نے چونا لیا، چونا تو یہ چیز کا نام ہے لیکن اس میں کام ظاہر نہیں ہوتا ہے. اس کے برعکس ہم دیکھیں گے دوڑنا. پیارے بچوں دوڑنا اس میں مصدر ہے کیونکہ دوڑنے سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ چلتا ہے، دوڑتا ہے، اس لیے یہ اسم مصدر ہیں. اب آپ کو پیارے بچوں اسم مصدر کے بارے میں اتنا یاد رکھنا ہے کہ اسم مصدر وہ اسم ہے جو کسی کام کے نام کو زمانے کے تعلق کے بغیر ظاہر کرے. پیارے بچوں جو یہ اسم مصدر ہے اس اسم مصدر سے اور کلمے سے کلمات بنائے جا سکتے ہیں اور لفظ بنائے جا سکتے ہیں، لیکن یہ خود کسی کلمہ سے کسی لفظ سے نہیں بنتا ہے. پیارے بچوں اس لیے اس اسم مصدر کا آخر میں نہ ہوتا ہے. جو ہم نے یہاں مثالیں لی، لکھنا، بولنا، سیکھنا، پکڑنا، چلنا، دوڑنا، ہنسنا، کھیلنا، پڑھنا، دھونا وغیرہ. لیکن ہمیں یہ بھی یاد رکھنا ہے کہ ہر کوئی لفظ جس کے آخر پر نہ ہوتا ہے اس میں مصدر نہیں ہو سکتے ہیں. جس کی مثال ہم نے یہاں مثال کے طور پر چونے کی مثال، چونا جو ہوتا ہے چونا. پیارے بچوں چونا تو یہ چیز کا نام ہے لیکن یہ اسم مصدر نہیں ہو سکتا کیونکہ یہ کام کو ظاہر یہاں پہ نہیں کرتا ہے. اس کے برعکس ہم دوڑنا اگر مثال لیں گے تو دوڑنا مصدر ہے کیونکہ دوڑنے سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے، یہ کام کو ظاہر کرتا ہے کہ یہ جو شخص، جو یہ لڑکا یا لڑکی یہ دوڑتا ہے، اس لیے یہ اسم مصدر ہے. چونا اسم مصدر نہیں ہے. آپ کو اتنا یہاں یاد رکھنا ہے کہ اسم مصدر وہ اسم ہے جو کسی کام کے نام کو زمانے کے تعلق کے بغیر ظاہر کرے. اس کلمے سے اور کلمات بنائے جا سکتے ہیں لیکن خود یہ کسی کلمے سے نہیں بنتا ہے. اور اتنا یاد رکھنا ہے اس اسم کے آخر میں نہ ہوتا ہے، لیکن پھر بھی ہمیں نہ جس اسم کے جس لفظ کے آخر پر نہ ہو، لیکن سب یہ اسم مصدر نہیں ہو سکتے ہیں کیونکہ اگر وہی اسم مصدر ہو سکتے ہیں جیسے بولنا، یعنی کہ آپ بولنا اس کے آخر پر نہ ہے، یہ اسم مصدر ہے. کیوں یہ اسم مصدر ہے؟ جب ہم کوئی بات کرتے ہیں، ہم بولتے ہیں یا ہم گاتے ہیں تو ہم کوئی نہ کوئی تو کام کرتا ہے. یا لکھنا ہم لکھتے ہیں یہ کام کو ظاہر کرتا ہے. جو ہم نے یہاں مثال ہی چونا کی، چونا تو چیز کا نام ہے لیکن چونا ہے لیکن ہمیں یہ کام کا اظہار نہیں کرتا یہاں پہ. اس لیے اس کی جو دوسری مثال ہے دوڑنا اسم مصدر ہے کیونکہ دوڑنا ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ شخص، یہ آدمی، یہ لڑکا، یہ لڑکی دوڑتا ہے، چلتا ہے، اس لیے اسم مصدر ہے. پیارے بچوں اب اتنا آپ مختصراً اسم مصدر کے بارے میں یاد رکھے گا. اسم مصدر وہ اسم ہے جو کسی کام کے نام کو زمانے کے تعلق کے بغیر ظاہر کرے. اس کلمے سے اور کلمات بنائے جا سکتے ہیں لیکن خود یہ کسی کلمے سے نہیں بنتا ہے اور اس اسم کے آخر میں نہ ہوتا ہے. پیارے بچوں امید کرتا ہوں کہ آپ نے اچھی طرح سے یہ اسم مصدر سمجھ لیا. پیارے بچوں اس کے بعد ہیں حاصل مصدر. پیارے بچوں اب آپ غور سے سنیے گا. حاصل مصدر وہ اسم نکرہ ہے جو اس اثر یا کیفیت کو ظاہر کرے جو مصدر میں موجود ہوتی ہیں. مثال کے طور پر جو اسم مصدر ہم نے پڑھا وہاں تو اسم مصدر اس کو کہتے ہیں جو کام کے نام کو زمانے کے تعلق کے بغیر ظاہر کرے، لیکن حاصل مصدر وہ اسم نکرہ ہیں جو اس اثر یا کیفیت کو ظاہر کرے جو مصدر میں موجود ہوتی ہیں. مثال کے طور پر لکھنا سے لکھائی. لکھنا تو یہ کام کو ظاہر کرتا ہے لیکن لکھائی یعنی کہ دیکھنا ہے کہ اس نے لکھا ہے کیسے لکھا ہے، اچھا لکھا ہے، صحیح لکھا ہے، غلط لکھا ہے. اور جو دوسری مثال اس کی یعنی کہ ہم نے یہاں بولنے سے یا بولنا یہ ہمیں پتہ چاہیے بول رہا ہے، یہ کیا کہہ رہے ہیں ہم سن پاتے ہیں، لیکن جب بول ہوتے ہیں الگ. پیارے بچوں اس طرح سے پکڑنا سے پکڑنا، دوڑنا سے دوڑ، ہنسنا سے ہنسی، کھیلنے سے کھیل، پڑھنے سے پڑھائی وغیرہ. پیارے بچوں اس کو کہتے ہیں حاصل مصدر. پیارے بچوں حاصل مصدر کے
بارے میں آپ اتنا یاد رکھیے گا، حاصل مصدر وہ اسم نکرہ ہے جو اس اثر یا کیفیت کو ظاہر کرے جو مصدر میں موجود ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر لکھنا سے لکھائی، بولنے سے بول، پکڑنے سے پکڑ، دوڑنے سے دوڑ، ہنسنے سے ہنسی، کھیلنا سے کھیل، پڑھنے سے پڑھائی وغیرہ۔ پیارے بچوں اس کو کہتے ہیں حاصل مصدر، اور امید کرتا ہوں پیارے بچوں کہ آپ نے اچھی طرح سے اسم ذات، اسم مصدر اور حاصل مصدر سمجھ لیا ہوگا اور یاد بھی رکھو گے انشاءاللہ۔ اور جو یہ آپ بورڈ پہ دیکھ رہے ہیں پیارے بچوں، جو آپ کے موبائل کے اسکرین پہ آتا ہے، یہ آپ مہربانی کر کے اپنی کاپی پہ نوٹ کر کے رکھے گا، کیونکہ آگے آپ کو یہ بہت ضرورت آئے گا۔ پیارے بچوں اب اسی امید سے میں اس وقت بس کرتا ہوں کہ آپ نے اچھی طرح سے اسم ذات، اسم مصدر اور حاصل مصدر سیکھ لیا۔ تو اب اسی امید سے بس کرتا ہوں، باقی وسلام، السلام علیکم۔